हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। मतलब इसका ये है कि आलिम और जाहिल बराबर, आलिम और जाहिल बराबर, सारे बोले आलिम और जाहिल बराबर। ये या तो स्पीकर की आवाज़ कम है या पीछे वाले जानों पर नींद तारी हो चुकी है, या आप लोग इस मौके में शरीक नहीं हैं या खुशियों को इंजॉय नहीं कर रहे। तो एक तो वजह है आवाज़ पीछे तक आ रही है। सबसे आखिर में जो बंदा खड़ा है, हाथ खड़ा करके बताओ, आवाज़ आ रही है पीछे से? आवाज़ आ रही है भाई, आ रही है? तो सब मुझे बताएं, मेरी आवाज़ के साथ बोले, मुझे पता चले कि अभी भी लोग जाग रहे हैं, अभी भी लोग शरीक हैं, अभी भी लोग मुबारक देने के लिए बैठे हैं। तो बोले अल्लाह फरमाता है आलिम और जाहिल बराबर, आलिम और जाहिल बराबर। सारों ने यही बोलना है, बस यही कहलाना है, यही तकरीर है। आलिम और जाहिल बराबर, आलिम और जाहिल बराबर, आलिम और जाहिल बराबर। ये मेरी बात नहीं है, ये महबूब का फरमान भी नहीं है, बल्कि ये रब का कुरान है। قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قرآن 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 عالم اور جاہل برابر، جس نے ایف ایس سی کی ہے، جس نے بی سی ایس کیا ہے، جس نے ایم ایس سی کی ہے، جس نے ماسٹر کیا ہے، جو سافٹ ویئر انجینئر ہے، جو ہارڈ ویئر انجینئر ہے، جس نے الیکٹرانکس میں انجینئرنگ کی ہے، جس نے کیمیکل میں انجینئرنگ کی ہے، جس نے ایم فل کیا ہے سوشیالوجی میں، جس نے ایم فل کیا ہے فزکس میں، جس نے ایم فل کیا ہے کیمسٹری میں، جس نے میتھمیٹکس میں پی ایچ ڈی کی ہے، اللہ کہتا ہے ان کی بات نہیں ہو رہی۔ ہم عالم سے مراد وہ لیتے ہیں جن کو رب نے قرآن کا علم عطا فرمایا۔ عالم اور جاہل برابر، عالم اور جاہل برابر، عالم اور جاہل برابر۔ اس لیے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون۔ آپ پروفیسر کی عزت کرتے ہیں، ٹیچر کی عزت کرتے ہیں، ماسٹر کرنے والے کی عزت کرتے ہیں، جس نے پی ایچ ڈی کی ہے اس کی عزت کرتے ہیں، جو ایک ڈاکٹر ہے اس کی عزت کرتے ہیں، پروفیسر کی عزت کرتے ہیں۔ آپ لائنوں میں کھڑے ہو کر دوائیاں لینے کے عادی ہیں، آپ جس نے اسپیشلائزیشن کی ہوئی ہے، اس اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو کڈنی کا ہو، وہ مائنڈ کا ہو، وہ آپ کے لیور کا ہو، آپ جا کر پیسے بھی دیتے ہیں، قطاروں میں کھڑے بھی رہتے ہیں اور خوشی سے سلوٹ بھی کرتے ہیں، پیسے بھی لیتا ہے، 4000 فیس ہے، 2000 فیس ہے، دوائی کی نہیں مشورے کی۔ عالم مسئلہ بتائے تو ہم عزت نہیں کرتے، عالم کے ساتھ چلیں تو ہم بات نہیں سنتے، ہم وہ درس دے تو ہم اس کے ساتھ نہیں بیٹھتے۔ ہم سمجھتے ہیں یہ عالم علم والا نہیں ہے، بلکہ ہمارے نزدیک علم والا وہ ہے جو کوئی ڈاکٹر ہے، جو کوئی کڈنی کا اسپیشلسٹ ہے، کوئی لیور کا ڈاکٹر ہے، کوئی چسٹ کا ڈاکٹر ہے، کوئی اسکول کا پروفیسر ہے، کوئی ٹیچر ہے۔ یہ ہماری بنائی ہوئی اصطلاحیں ہیں۔ میرا رب فرماتا ہے میرے نزدیک عزت کیا ہے، میرے نزدیک عروج کیا ہے؟ بل آخرت اکبر درجات اکبر تفضیلا۔ لوگوں یہ بڑی بڑی کوٹیاں، یہ بنگلے، یہ بڑی بڑی کاریں، یہ عروج کے بنائے ہوئے گھر، یہ تخت و تاج، یہ سب کچھ چھوٹا ہے۔ بل متاع الدنیا قلیل، یہ پوری دنیا لیا ہو رب کی بارگاہ میں قلیل ہے۔ لوگوں میرے نزدیک اگر درجات ہیں وہ آخرت کے ہیں۔ کس نے تقوی اختیار کیا، کس نے علم حاصل کیا، کس جھک گیا، کس نے قرآن پڑھا، کس نے قرآن کا بسایا، گھبرائے نا، قیامت کا دن ہوگا جب جو
درجات کتنے ہوں گے؟ محبوب علیہ السلام نے فرمایا ایک طالب علم ہے مدرسے گیا پڑھنے کے لیے والدین نے بھیجا پڑھنے کے لیے چلا گیا ابھی گیا ہی تھا اجل شروع کیا ہی تھا موت ہو گئی طالب علم تھا فوت ہو گیا جب قیامت کے دن اٹھے گا نبیوں کے درمیان اور طالب علم کے درمیان ایک درجے کا فرق رہ گیا جنت کے مقامات کا سنا ہے درجات کا سنا ہے حافظ سے قرآن کو کہا جائے گا پڑھو الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ ایک آیت ہے ایک الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد ایاک نستعین چاہتا تو کتنی مزے جنت کا ایک درجہ یہ پڑھے گا اسے ملے گا دوسرے درجے میں اور پہلے درجے میں کتنا فاصلہ ہے پتہ ہے 500 سال کی مسافت ہے اور حافظ قرآن کا مقام پتہ کیا ہے وہ شروع کرے گا رب فرمائے گا پڑھ مقام پر چڑھتا جا ایک آیت پڑھے گا ایک مقام دوسری آیت پڑھے گا دوسرا مقام قرآن پڑھتا جائے گا الف لام ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ایک سپاہ دو سپاہ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں یہ پڑھے گا قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. حافظ قرآن کا مقام ایک آئے دو آئے تین آئے چار آئے پانچ آئے یہ پڑھتا جائے چڑھتا جائے گا قیامت کے دن بڑی پکڑ باندھنے والے قیامت کے دن اپنی شوکت دکھانے کے لیے بڑے بڑے شملے نکالنے والے جب حافظ قرآن کا مقام دیکھیں گے تو اتنا اوپر ہوگا ٹوپی گر جائے گی حافظ قرآن کا مقام نظر نہیں آئے. یہ حافظ قرآن کی شان ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہی ارشاد فرماتا ہے فلولا نفر من کل فرقت منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. تم جتنے بھی لوگ ہو ان ہر گروہ میں سے ایک جماعت نکلے گی. چاہیے کیا سب کو؟ ہر گروہ میں سے ایک جماعت, یوں کہہ لیں کہ ایک خاندان میں سے یا ایک برادری میں سے ایک جماعت نکلے. قرآن کی آیت پر کیسا وسیع ليتفقهوا في الدين کرے کیا اور وہ کی کرنا چاہیے؟ اللہ فرماتا ہے اور وہ چاہیے وہ جا کے دین کی تعلیم حاصل کرے. پھر کیا کرے؟ وَلِيَنْزِرُ قَوْمَهُ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. جب وہ آئے لوٹ کر تو آ کر قوم کو ڈرائے
ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਆ ਕੇ ਕੌਮ ਡਰਾਵੇ ਹਸਾਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਡਰਾਵੇ ਅੰਦਾ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੋ ਹਜ ਕਰੋ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿਓ ਮਾਲ ਨਾ ਮਾਰੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟੋ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਚੋਰੀਆਂ ਨਾ ਕਰੋ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਉੱਤੇ ਲੜਨ ਨਾ ਪਿਓ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾ ਤੋੜੋ ਨਾਤੇ ਨਾ ਤੋੜੋ ਤਾਲੁਕ ਨਾ ਤੋੜੋ ਕੰਮ ਨਾ ਤੋੜੋ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੋ ਪਾਣੀ ਨਾ ਡਾਲੋ ਦੁੱਧ ਨਾ ਦੁੱਧ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਵਟ ਨਾ ਕਰੋ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ੇ ਨਾ ਕਰੋ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਮਾਲ ਨਾ ਖਾਓ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਨਾ ਕਰੋ ਕਤਲ ਵਾਰਤ ਨਾ ਕਰੋ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਭੈਣ ਬੇਟੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋ ਘਰਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਪਾਵਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਜੋ ਦੀਨ ਸੀਖ ਕਰ ਆਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਤਾ ਹੈ ਵੋ ਆ ਕਰ ਕੌਮ ਕੋ ਡਰਾਏ ਇਸ ਉਮੀਦ ਪਰ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਡਰ ਜਾਏ ਹਰ ਇੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਹਰ ਬਰਾਦਰੀ ਕੇ ਲੀਏ ਅਸੂਲ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿੰਨੀ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਲਿਮ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ ਖਾਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਈਆਂ ਨੇ ਹਿਫਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਾਏ ਬਹੁਤ ਸੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਦੀਨ ਕੀ ਦਿਲਵਾਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਵਕੀਲ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਜੱਜ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਫਲਾਂ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਫਲਾਂ ਹੈ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੜੇ ਇਖਤਸਾਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਸਮਝਦਾਰ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਵਕੀਲ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਜੱਜ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਡਾਕਟਰ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਮਾਸਟਰ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਜੋ ਹੈ ਫਲਾਂ ਬਣਾਇਆ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੱਜ ਬਣਾਇਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵਕੀਲ ਬਣਾਇਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਬਣਾਇਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੁਣ ਚੌਧਰੀਆਂ ਦੀ ਚੌਧਰ ਟੁੱਟ ਗਈ ਚੌਧਰ ਮੇਰੀ ਚਲਦੀ ਹੈ ਥਾਣੇ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੋਵੇ ਲੋਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੋਵੇ ਲੋਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ 60 ਸਾਲ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ 65 ਸਾਲ ਤੇਰੇ ਪੜਦਾਦਾ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਗਾ 70 ਸਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੋਈ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਵਿੱਚ ਉਹ 80 ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਰਹਿਣਾ ਸੀ 70 ਤੋਂ 80 ਸਾਲ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੇ ਤਮਾਮ ਕੀਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਚਲੋ ਕਿਆ ਬੱਚਾ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ لوگوں نے کہا لوگوں کے بچے انجینئر ہیں 1 لاکھ کمائی کراتے ہیں کسی کے بچے 2 لاکھ لاتے ہیں ان کا گھر دیکھو ان کی کوٹھی دیکھو ان کی کار دیکھو وہ کہنے لگا لیٹے ہوئے دیکھا میں نے بڑے بڑے جاگیر داروں کو بغیر کپڑوں کے کفن میں چرپائی پر جا کے دیکھا سارا مال چھوڑ کر سب گئے میں خوش ہوں اس بات پر جب دوستیوں کے ٹھاکے ٹوٹ جائیں گے جب بات کام نہیں آ رہا ہوگا میرے بیٹے کو میں نے حافظ قرآن بنایا جب کسی کی سفارش نہیں کرے گی حافظ قرآن اپنے باپ کو پکڑ کر جنت میں لے جائے گا نصیب تو وہ ہے سمجھدار تو وہ نکلا جس کو ہم بے وقوف سمجھتے رہے سوسائٹی میں نہ سمجھ سمجھتے رہے جس کو کہنے لگے کہ سوسائٹی کو جانتا ہی نہیں اس کو نہ سوسائٹی کو پتا نہ میجورٹی کا پتا نہ سیکیورٹی کا پتا نہ سوشل لائف کا پتا نہ اس کو ریلیجیس لائف کا پتا وہ اللہ اللہ کر لینا کافی سی انہوں نے کہا اللہ اللہ کیتا ہے مگر اپنی شفاعت واسطے انتظام بھی کر کے لائے سنیں پھر حدیث پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ میری امت امت مرحومہ ہے صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ کیسے فرمایا جب قبر میں جائیں گے گناہگار ہوں گے جب قبر سے نکلیں گے جنت کے حقدار ہوں گے صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ وہ کیسے فرمایا پیچھے والے اودے واسطے دعاما کر دے جان گے رب کو جنت عطا فرما دے حافظ قرآن کی شان کیا ہے حافظ قرآن کی تو بڑی شان ہے سنے سارے رمضان آ رہا ہے نا رمضان محبوب علیہ السلام کا فرمان ہے جس نے رمضان میں روزہ رکھا اور جس نے رمضان میں قرآن پاک سنا کر ابھی رہا قیامت کے دن روزہ رکھنے والے کی سفارش کرے شفاعت کرے
اور ترابی قرآن کو سننے والا ترابی میں، قرآن کو پڑھنے والا ترابی میں، قرآن اس کی سفارش کرے گا، سنیں میرے محبوب کا فرمان ہے، روزہ رکھنے والے کی سفارش روزہ کرے گا، قرآن پڑھنے اور سننے والے کی قرآن سفارش کرے گا، اللہ دونوں کی سفارش پر روزے دار کی بھی مغفرت فرمائے گا، قرآن پڑھنے والے کی بھی مغفرت فرمائے گا۔ فائدہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اس لیے میرے بھائیوں آپ تو اس کی بات کر رہے ہیں، میں اس سے اگلی بات کروں۔ اختصار حضرت صاحب علی رکھے، حضرت صاحب علی حدیث پاک سے درۃ الناصحین محبوب علیہ السلام نے فرمایا، من جلس عند العالم ساعتین، جو کسی عالم کی صحبت میں دو گھڑیاں بیٹھا، کتنی؟ دو گھڑیاں، گھڑیاں سمجھ دو، دو دو سیکنڈ تک، دو سیکنڈ دو منٹ کسی عالم کی صحبت میں بیٹھا، او اکل معہ لقمتین، یا پونے عالم دین دے نال دو لقمے کھاتے، کتنے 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 کہے لو بھائی، دو دو لقمے کھائے، یا او سمع بھی معہ کلمتین، یا اس نے دو کلمے سنے، دو جملے، آپ نے تو بڑی لمبی تقریر سنی حضرت صاحب کی، جس نے صرف دو جملے سنے پوری زندگی میں، یا او مشابہ خطوتین، یا عالم دین کے ساتھ آجی سے دو قدم چلا۔ محبوب نے فرمایا، اللہ اس بندے کو جس نے دو جملے سنے دو لقمے کھا، یا یعنی ان میں سے ایک کام پایا گیا، اللہ اسے قیامت کے دن دو جنتیں عطا فرمائے گا۔ کتنی کتنی؟ یہ جنت نہیں، ایڈن ہاؤسنگ اسکیم، یہ جنت نہیں، اگر میں ادھر کام کر دوں نا، عمرے کا ٹکٹ ملے گا، آج 1700 نے ٹکٹ نکل لینے تو مجمع اس کو 10 گنا زیادہ ہو جائے گا، ہر 15 گھنٹہ میرا عمرے کا ٹکٹ نکلا گا، اور اگر میں ادھر لکھ کے لا دینا، آج پورا اندازی ہوگی گی، پانچ مرلے کے گھر دیتے جان گے، پانچ تو میں کہنا پورا ٹاؤن پورا شادی پورا بھر جانا، بندے میں آ جائیں گے، شاید ساڈا ہی گھر نکلا میں پانچ مرلے کا، تو پوری کوئی ایک سکیم ہوئے، سکیم میں لکھ دے ماں، جڑے جڑے بندے آن گے فلاں پوری سکیم، 6 سکیم نکالی جائیں گی، ہر خوش اس نصیب کو پوری سکیم دیتی جائے گی، کتنے لوگ آئیں گے، کتنے آئیں گے؟ سکیم کی مالیت کتنی ہے؟ 25 کروڑ، 1 ارب روپے مالیت ہے، کتنے لوگ آ جائیں گے؟ اے شہر، اے مینار پاکستان میں چھوٹا رہ جائے، آنے کے نہیں آنے گے، آنے کے نہیں آنے گے۔ او بھائیوں میں تمہیں یہ کہہ رہے ہیں، جنہیں عالم دین دے دو کلمے سنے، جنت پتہ کتنی بڑی ہے، سنے پھر، جس نے دو عالم دین کے کلمے سنے اللہ اسے دو جنتیں دے گا، اور دو جنتیں وہ کتنی بڑی ہوں گی، ان میں سے ایک جنت، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کل جنت مثل هذه الدنيا مرتين، ان میں سے ہر جنت اس دنیا سے دگنی ہوگی۔ کس کے ساتھ بیٹھنے کا ہے؟ عالم دین کے ساتھ۔ کس کی بات سننے کا ہے؟ عالم دین کی سننے کا۔ کس کے ساتھ کھانے کا ہے؟ عالم دین کے ساتھ۔ کس کے ساتھ چلنے کا ہے؟ عالم دین کے ساتھ۔ غور سے سنو، جس کی بات سنے تو دو جنتیں ملیں، جس کے ساتھ کھانا کھائیں تو دو جنتیں ملیں، جس کے ساتھ چلیں تو دو جنتیں ملیں، جس کی بات سنے تو دو جنتیں ملیں، تو سنو، جس کو سننے والے کو دو جنتیں ملے گی، تو جس کی بات سننے کا یہ اثر ہے، اللہ اس کو کتنی شانِ قیامت میں عطا کرے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستو، خوش نصیب ہے وہ والدین جن کا بچہ حافظ قرآن۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، یہ تو حافظ قرآن ہو گیا نا، ادھر سنے غور سے، میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کے ہاں بچہ پیدا ہوا، ایسا بچہ جو بنا ہی نہیں تھا، نہ بھی اس کے ہاتھ پاؤں بنے تھے، کچھ بنا تھا، فوت ہو گیا۔ محبوب علیہ السلام نے فرمایا، میرے صحابہ قیامت کے دن وہ اپنی ناف کا وہ فیتا جو ماں سے جڑا ہوتا ہے، اپنے ماں باپ کو اپنے ناف کے وہ
گوشت کے ساتھ باندھ کر اللہ سے کہہ کر وہ گناہگار ماں باپ کو جنت میں لے جائے گا. جب یہ جنت میں لے جائے گا تو حافظ قرآن کیسا لے جائے گا, اس کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ پھر حافظ لے جائے گا تو پھر عالم دین کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ کہ جس کی مجلس میں بیٹھے تو دو جنتیں, جس کی بات سنے تو دو جنتیں, جس کے ساتھ کھانا کھائیں تو دو جنتیں, جس کے ساتھ چلے تو دو جنتیں. اور خوش ہو جاؤ, میرا رب جنت تقسیم کر رہا ہے, مگر کس کے لیے؟ جو چٹائی پر بیٹھ کر قرآن پڑھتا رہا, جو چٹائی پر بیٹھ کر حدیث سنتا رہا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگاتا رہا, اسی لیے اس کی بات سننے میں برکت, اس کے کام کرنے میں برکت. کیونکہ وہ بات اپنی نہیں کرتا, جب بھی کرتا ہے سرکار کی کرتا ہے یا سرکار کے خدا کی خدا کرتا ہے. میرے بھائیوں, میرے دوستوں, بڑی خوشی کی بات ہے آج یہ گھڑیاں آئیں. ماں باپ خوش نصیب ہیں جنہوں نے خوشیاں لکھی. اللہ تعالیٰ ہم سب کی اولاد کو حافظ قرآن بنائے. میں اپنی بات کو اس طرح ختم کروں گا کہ میں ایک نعت پڑھوں گا, اس کے چند شعر, کیونکہ چند دن بعد ہماری دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری, عمرہ شریف کی تیاری ہے. لیکن ایک پیغام ہے جو حضرت صاحب نے دیا تھا, اسی کو میں